پھول، کلیاں، فرشتے، مستقبل کے معمار، کیا یہ نام صرف ان بچوں کے لیے ہیں جن کو زندگی کی تمام آرام و آسائش بنیادی ضروریات زندگی کی طرح حاصل ہیں، یا ان پر ان سب بچوں کا بھی حق ہے جن کی خوشبو کھلنے سے پہلے ہی زندگی کی تیز دھوپ اڑا لے جاتی ہے؟ ان معصوم پھولوں کی بہتر پرورش اور تعلیم و تربیت کے لیے بہت سے ادارے حکومتی اور نجی سطح پر اس مقصد کی تکمیل کے لیے سرگرداں ہیں، تاکہ یہ بچے معاشرے پر بوجھ بننے کی بجائے اس کا ایک کارآمد رکن بن سکیں۔ فلاحی جذبے کو لوگوں میں فروغ دینے اور اس عمل کو قابل اعتماد اور شفاف بنانے کی غرض سے شخصی کفالت کا طریقہ متعارف کرا رکھا ہے۔ اس سے ہم اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی ان بے شمار نعمتوں کا شکر ادا کر سکتے ہیں جن سے یہ معصوم محروم ہیں، اور یہ بچے بھی امید کا دیا جلائے اس آنے والی روشنی کے منتظر ہیں جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں ان کا امین بنایا ہے۔